बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सानिया चौधरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में दो इंतहाई अहम मौज़ूआत पर बात होगी जो पाकिस्तान में ख़बरों में किसी न किसी हवाले से और आवाम के लिए किसी न किसी वजह से तशवीश का बायस बने हुए हैं। एक तो सैलाब की तबाहकारियाँ हैं, उनकी शिद्दत है, उनके हवाले से हम इस पहलू पे बहस करेंगे। उनका जो इस वक्त हालिया तौर पे एक नुकसान चल रहा है उसके तनाज़ुर में कि क्या होना चाहिए था, क्या नहीं हुआ और अब क्या करना चाहिए आगे, ताकि हर साल आने वाले सैलाब से पाकिस्तान की आवाम का जानी माली नुकसान ना हो। दूसरा अहम मौज़ू आज का नवाज़ शरीफ साहब की वापसी है। पूरी आवाम इस इंतज़ार में है कि वो क्या फ़ैसला करते हैं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और PDM, इन दोनों PDM की जो मुत्तहिदा हुकूमत है और जो मुत्तहिदा जमातों का एक इत्तेहाद है, इन सब लोगों की नज़रें इस वक्त नवाज़ शरीफ साहब के फ़ैसले पर हैं कि उनकी वापसी कब होनी है। तो आज के इस वीलॉग में इन दोनों अहम मौज़ूआत पर आपसे तफसीली गुफ्तगू होगी। नाज़रीन, फ्लड्स की सूरत हाल मुल्क में कुछ यूँ है कि हर आने वाले जो बारिशों का एक सिलसिला चलता है उसमें जो तबाहकारी सैलाब की वजह से चल रही है, जो लोगों की जानी माली एक उनका नुकसान चल रहा है, उसमें इजाफ़ा बदस्तूर होता जा रहा है। अब तक के आने वाले जो कुछ स्टेटिस्टिक्स हैं, कुछ फिगर्स जो अभी तक आए हैं, उनके मुताबिक 30 लाख लोग अब तक घरों से बेघर हो चुके हैं। उनके घर या तो पानी में आ चुके हैं या पानी के साथ बह चुके हैं। 830 लोग अभी तक जाँ बहक हो चुके हैं और ये एक ऐसा नुकसान है जिसकी भरपाई नहीं हो सकती। इनमें 313 बच्चे भी शामिल हैं। 2,07,000 मवेशी, जो कि इस मुल्क के ज़्यादातर लोग जो निचली सतह पर या लोअर मिडिल क्लास या पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं, उन लोगों का एक बड़ा कीमती असासा होता है क्योंकि उनके लिए ये रोज़गार है। 2,07,000 मवेशी अभी तक सैलाब बहाकर अपने साथ ले गया है। 4,13,000 घर सैलाब में बह चुके हैं। 20 लाख एकड़ पर खड़ी फसलें अभी तक तबाह हो चुकी हैं और ये सिलसिला अभी जारी है। याद रखिएगा कि जिस वक़्त पंजाब में हमज़ा शहबाज की हुकूमत थी, उस वक़्त बर वक्त गंदम की ख़रीदारी जो है उसका सिलसिला नहीं कायम हो सका और अब जो मज़ीद तबाहकारियाँ चल रही हैं, ये खड़ी फसलें बहा कर सैलाब ले जा चुका है। उसके बाद पाकिस्तान में जो खुराक की किल्लत आने वाली है उसको ज़रा ज़हन में रखिएगा। 2,886 किलोमीटर सड़कें पानी के अंदर आ चुकी हैं और तबाह हो चुकी हैं। 129 पुल अब तक इस सैलाब की नज़र हो चुके हैं। नाजरीन, हम एक गरीब मुल्क हैं। हकीकत तो यही है, हम गरीब मुल्क हैं जिसमें कुछ बहुत चंद गिने चुने लोग बहुत उम्रा में उनका शुमार किया जा सकता है। लेकिन जब भी इस तरह की सैलाब की वजह से तबाहकारियाँ होती हैं तो गरीब आवाम जो पहले ही पिसी हुई है उसका कोई पुरसाने हाल नहीं रहता। अब सवाल ये उठता है कि ये सब क्यों होता है हर साल या हर आने वाले बड़े सैलाब में। इस मुल्क में यही कहानी है, हर 2, 3, 4 साल बाद यही कुछ होता है और फिर उसके बाद एक आवाज़ उठती है कि जी सैलाब ज़दगान की मदद कीजिए, आप खैरात कीजिए, खुश्क राशन का इंतज़ाम करें, खैमों का इंतज़ाम करें, लोगों की जानें बचाएं, मवेशी बचाएं। आर्म्ड फोर्सेस से लेकर रेंजर्स, 1122, मकामी तंजीमें, वॉलंटियर तंजीमें और इस वक्त तो पॉलिटिकल पार्टीज़ भी बीच में आ चुकी हैं और इन सैलाब ज़दगान की मदद कर रही हैं। लेकिन हम इन चीज़ों की नौबत यहाँ तक आने ही क्यों देते हैं? इनके मसले कोई ऐसी चीज़ नहीं है, इन मसलों का हल कि वो कभी हो नहीं सकता। कास्केडिंग डैम्स, इन दरियाओं के ऊपर छोटे छोटे पानी के कैचमेंट एरियाज़ हैं,
ان کے اوپر آج تک کبھی کسی نے دھیان نہیں دیا اور نہیں بنائے، جبکہ ہمارا پڑوسی ملک ہندوستان یہ سارے اقدامات کر چکا ہے، اور اپنے لوگوں کو جس قدر اب وہاں سے سیلاب میں تباہ کاریاں آتی ہیں، ان کے لیے انہوں نے کافی سارے اقدامات اس طرح کے کیے ہیں کہ ان کا نقصان کم ہو جائے. لیکن ہماری حکومتوں کی تو توجہ کبھی بھی ان چیزوں پر نہیں رہی کہ ہم پہلے سے ان چیزوں کا کوئی نہ کوئی سلسلہ جو ہے اس کو ترتیب دے دیں کہ آنے والے وقت میں یا آنے والے اس طرح کے جو سیلاب ہو، ارتھکویک ہو، زلزلہ ہو، یا کوئی بھی اس طرح کی ہنگامی صورتحال ہو، ہم اس کے لیے بر وقت تیار ہوں اور اس کے نقصان کو کم سے کم کر سکیں. اس کے لیے کیے جانے والے کچھ اور اقدامات میں کنٹینجنسی پلانز کا شامل ہونا ہے. کون سی ایمرجنسی سروسز کس وقت عمل میں آ جائیں گی اور اپنا کام شروع کر دیں گی، کہ کہاں سے پیسے جنریٹ کیے جائیں گے حکومت کی طرف سے، لوگوں کو بر وقت ان کے جن جگہوں پر سیلاب کا خطرہ زیادہ ہو ان کو بر وقت وہاں سے نکال لیا جائے. یہاں تو ہر وقت جو ڈیمز میں یا بڑے اس طرح کے جو پانی کے سٹوریج ہمارے پاس ہیں سلسلے، ان میں جہاں پر بریچ ہونا چاہیے، وہ جہاں لوگوں کے لیے سیف رہے یا لوگوں کی اس میں حفاظت رہے، وہ چیز نہیں ہوتی، بلکہ یہ فیصلے بھی سیاست کی نظر ہو جاتے ہیں کہ وہاں فلانے کی زمین ہے تو یہ اس طرف نہیں پانی جانا چاہیے، اور اس طرف فلانے کی زمین ہے اس طرف پانی نہیں جانا چاہیے. تو ہم کب ان چیزوں سے نکلیں گے اور یہ چیزیں ایک سسٹم کے تحت چلیں گی کہ یہ جو جانیں ایسی صورتحال میں ضائع ہوتی ہیں ان کو بچا سکیں بر وقت. یہ تو وہ اقدامات تھے ناظرین جو اس میں ہونے چاہیے تھے اور نہیں ہوئے، اور وہ نقصان جو اب تک ہو چکا ہے. لیکن مقامی امداد پہنچ رہی ہے، جو کوشش ہو سکتی ہے کر رہے ہیں. بین الاقوامی ادارے جن میں ورلڈ بینک ہے، جس میں ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے، UK ایڈ ہے، US ایڈ ہے، WHO ہے، اور دیگر جو اس طرح کے ادارے ہیں، انہوں نے $50 کروڑ جو ہیں سیلاب زدگان کے لیے وہ مختص کیے ہیں. اب دیکھیں کہ یہ سیلاب زدگان تک کیا پہنچتا ہے اور ان کی کیا مدد ہوتی ہے. ناظرین، اس کے بعد ہم چلتے ہیں آج کے دوسرے اہم موضوع کی طرف، اور وہ ہے نواز شریف صاحب کی واپسی. ہر تھوڑے دن بعد خبروں میں ایک خبر آ جاتی ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اب واپس آنے کا سوچ رہے ہیں. نواز شریف کا جو لندن میں رہنے کا ویزا ہے وہ ستمبر کے اخیر میں ختم ہو رہا ہے، اور ان کو اس کے بعد UK کو چھوڑنا پڑے گا. اب دیکھیں کہ وہ وہاں سے دبئی جاتے ہیں، قطر جاتے ہیں، کہ پاکستان آتے ہیں. لیکن پاکستان آنے کے لیے کچھ شرائط ہیں اس وقت نواز شریف صاحب کی. ہر تھوڑی دیر بعد ایک ٹیسٹر دیا جاتا ہے اور یہ خبر اڑائی جاتی ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ یہاں ہونے والے جو PDM کی متحدہ حکومت ہے اس کے فیصلوں سے خوش نہیں ہیں، اور عوام کے لیے سب سے بہترین جو لیڈرشپ کی چوائس ہے وہ نواز شریف ہی ہیں، جو آ کر انہیں اس ملک میں جو مشکل حالات چل رہے ہیں ان سے نجات دلا سکتے ہیں اور لوگوں کو لیڈ کر سکتے ہیں، PMLN کو لیڈ کر سکتے ہیں. اور جب کوئی اس طرح کا رسپانس اس سلسلے کو نہیں ملتا کہ ان کے حق میں وہ فیوریبل ہو، اور ان کو جو بیسیکلی وہ جیل نہ جانے کی ان کی خواہش ہے، وہاں سے کوئی اقدامات ایسے ہو جائیں کہ یہ ممکن ہو کہ وہ جیل نہ جائیں اور آ کر سیدھا وہ رائے ونڈ اپنے رہائش پر جائیں اور وہاں سے وہ PMLN کی کیمپین الیکشن کے لیے لیڈ کریں. یہ سارا سلسلہ بار بار چلتا ہے، کبھی ایک خبر آتی ہے، کبھی دوسری خبر آتی ہے. ابھی حال ہی میں سہیل وڑائچ صاحب کی طرف سے یہ خبر موصول ہوئی کہ نواز شریف صاحب قطعاً خوش نہیں ہیں جو اس وقت PMLN کی قیادت جو اس وقت فیصلے کر رہی ہے ملک کے معاشی حالات اور جو فائنینشیل پالیسیز ہیں اور اکنامک پالیسیز ہیں، اور جو سخت فیصلے کیے جا رہے ہیں جن سے عوام کو بہت سے مسائل دشوار ہیں. تو کبھی یہ بیانیہ سامنے آ جاتا ہے، کبھی نواز شریف صاحب جو ہیں وہ حکومت
چلانے کے حق میں نہیں ہوتے تو کبھی خبریں اس حوالے سے آتی ہیں کہ باقی کی لیڈرشپ جو ہے وہ بالکل اس بات کی تائید کرتی ہے کہ نواز شریف بالکل آن بورڈ تھے جب یہ فیصلہ کیا گیا کہ پی ٹی کہ عمران خان صاحب کی اور پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے اس کو ہٹانا ہے اور پی ایم ایل این جو ہے وہ پی ڈی ایم کی حکومت کو لیڈ کرے گی اور ملک کو لے کر آگے چلے گی. تو ایک انتہائی کنفیوژن میں انہوں نے لوگوں کو کبھی آگے کبھی پیچھے اس طرح کی سچویشن میں ڈالا ہوا ہے اور ٹیسٹر وہ پھینک دیتے ہیں دیکھنے کے لیے کہ کب حالات سازگار ہوتے ہیں. جب تک جیل جانے والا مسئلہ حل نہیں ہوتا، جب تک ان کو یہ صورتحال کلیئر نہیں ہو جاتی کہ وہ واپس آ کر جو کیسز ان پر چل رہے ہیں یا جن کے اوپر وہ فیصلے ہو چکے ہیں ان کے حوالے سے، جب تک وہ واپس آتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے. ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی. اللہ حافظ. بہت خیال رکھیے گا اپنا.